حضرت النور محمد عربي صلى الله عليه وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ جو شخص عزت حاصل کرنے کے لئے شادی کرے گا تو رب ذوالجلال ایسے شخص کو ذلت کے سوا کچھ نہ دیں گے اور جو شخص مال کے لالچ میں شادی کرے گا تو اس کو فقر و فاقہ اور تنگ دستی کے سوا کچھ نصیب نہ ہوگا